مال زبردست ہے بھائی. لڈو کے پیڑے ماشاء اللہ انیس پیٹے کی دی ماشاء اللہ آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نو سو ساڑھے نو سو ایک ہزار ساڑھے ایک ہزار ساڑھے ایک ہزار گیارہ سو گیارہ سو گیارہ سو ساڑھے گیارہ سو ساڑھے گیارہ سو بارہ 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 سو ساڑھے گیارہ سو لکھو در پیٹائی تین پیٹی آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نو سو نو سو ساڑھے نو سو ایک ہزار ایک ہزار ساڑھے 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 ایک ہزار ایک ہزار لکھو چار سو چار سو چار سو چار سو دو سو ڈھائی سو ڈھائی سو ڈھائی سو ڈھائی سو ڈھائی سو ڈھائی سو بولے صحیح دی تین سو تین سو تین سو تین سو تین سو تین سو روپے آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نو سو ساڑھے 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 نو سو ایک ہزار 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 ساڑھے نو سو لکھو اکتالیس پہ آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نو سو ساڑھے نو سو ساڑھے نو سو ایک ہزار ساڑھے ایک ہزار ساڑھے ایک ہزار گیارہ سو گیارہ سو ساڑھے گیارہ سو بارہ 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 سو ساڑھے بارہ سو ساڑھے بارہ سو ساڑھے بارہ سو ساڑھے بارہ سو بارہ سو لکھو جوڑا خرچہ وہ جوڑا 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 دو سو دو سو دو سو ڈھائی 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 سو والا بولے ڈھائی سو آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نو سو ساڑھے نو سو ایک ہزار ساڑھے ایک ہزار گیارہ سو ساڑھے گیارہ سو بارہ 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 سو لڈو کے پیڑے ماشاء اللہ آٹھ سو ساڑھے آٹھ سو نو سو ساڑھے نو سو ایک ہزار ساڑھے ایک ہزار گیارہ سو ساڑھے گیارہ سو بارہ سو بارہ سو بارہ سو بارہ سو بارہ سو بارہ سو ساڑھے گیارہ سو لکھو تین پیٹے پورا چار سو چار سو چار سو چار سو چار سو چار سو تین سو تین سو تین سو تین سو ساڑھے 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 تین سو روپے لکھ پانچ
دو سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو، تین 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 سو روپئے لکھو، بیس پیٹا ہے، ماشاءاللہ اسپیشل، آٹھ سو، ساڑھے آٹھ سو، نو سو، ساڑھے نو سو، ایک ہزار، ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، گیارہ سو، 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 ساڑھے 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 گیارہ سو، گیارہ سو روپئے لکھو، ہاں اٹھارہ پیٹا ہی دو سو، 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 دو سو روپئے لکھو، پانچ سو، ساڑھے پانچ سو، چھ سو، ساڑھے چھ سو، ساڑھے چھ سو، ساڑھے چھ سو، ساڑھے چھ سو، سات سو، سات سو، ساڑھے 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 سات سو، لکھ ماما لا بنزا خا خا شو تین سو داو دو سو، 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 ڈھائی سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو روپئے لکھو، سولہ، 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 دو سو، ڈھائی سو، تین سو، ساڑھے تین سو، ساڑھے تین سو، ساڑھے تین سو، چار سو، ساڑھے چار سو، پانچ سو، ساڑھے پانچ سو، چھ سو، چھ سو، چھ سو، ساڑھے چھ سو، ساڑھے چھ سو، ساڑھے چھ سو، سات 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 سو روپئے لکھو، دو سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو، تین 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 سو روپئے لکھو، بیس پیٹ ہے، اسپیشل، آٹھ سو، ساڑھے آٹھ سو، نو سو، ساڑھے نو سو، ایک ہزار، ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، گیارہ سو، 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 ساڑھے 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 گیارہ سو، گیارہ سو روپئے لکھو، نو سو، ساڑھے نو سو، ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، بارہ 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 سو روپئے لکھ، ساڑھے گیارہ سو لکھو، نو سو، ساڑھے نو سو، ایک ہزار، ساڑھے ایک ہزار، گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، ساڑھے گیارہ سو، بارہ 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 سو روپئے لکھ، ساڑھے گیارہ سو لکھو، چھ سو، ساڑھے چھ سو، سات سو، دو سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو، ڈھائی سو، تین سو، تین سو، تین سو، ساڑھے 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 تین سو، تین سو روپئے لکھ، لڈو مار بتا دے، ہو گئی سر، لائن سے پکے، ہو گئی سر، 50 22 23 24 25 آوا لکھا، ہاں
خبر کنید تو که سوال وی کم دینو سیڈ اور کلاس او پر سیڈ نہ مترا کسی چھ کروش نہ نے بس صحیح معنی سے بات کرے تو ماں ویدا او ویدا 102 شیر خان ماشاءاللہ شیر خان دو سر ویدا پچاس بائیس پچاس تیئیس تیئیس سو پچاس چوبیس پچاس پچیس حوالے کہنا